اللہ پاک ہم نے جس نیک مقصد کے لیے اس کلینک کا افتتاح کیا ہے کہ اس علاقے میں غریب عوام کی خدمت کی جا سکے اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں کامیابی اور کامرانی نصیب فرما اور جن حضرات نے اس کلینک کو کھولنے کے لیے اپنا تعاون پیش کیا ہے اللہ ان سب کو بھی کامیابی اور کامرانی نصیب فرما وصلی اللہ علیہ خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ وصلی اللہ علیہ محمد نور من نور اللہ۔ ڈاکٹر صاحب آج اخوان ویلفیئر کی طرف سے یہ تیسری کلینک کا افتتاح ہوا، ماشاءاللہ سے ڈاکٹر صداقت جو ہے بڑی اسپیڈ سے ہومیوپیتھک کی خدمت کر رہے ہیں، چونکہ یہ گورنمنٹ ڈاکٹر بھی ہیں، گورنمنٹ کی ڈسپینسری کے ڈاکٹر بھی ہیں۔ اس موقع پہ آپ سے بھی کچھ کہا جائے کہ جی ہومیوپیتھک جو لورز ہیں ان کے لیے کوئی میسیج دینا چاہیں کہ ہومیوپیتھک سے محبت کریں، اور ہومیوپیتھک جو ہومیوپیتھک ڈاکٹرز ہیں ان کو چاہیے کہ جی ہومیوپیتھی ہی استعمال کریں۔ میں یہ ایک میسیج دینا چاہوں گا اس حوالے سے کچھ آپ۔ یہ بالکل صحیح کہا آپ نے، قانونی طور پر ہم تمام ہومیوپیتھ کو صرف ہومیوپیتھی پریکٹس کرنی ہے، شعبہ ایلوپیتھک سے تعلق رکھنے والے حضرات وہ اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں، شعبہ ہومیوپیتھی سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی ڈاکٹر ہیں میری ان سے گزارش بھی ہے کہ وہ ہومیوپیتھی پریکٹس کو فروغ دیں۔ ہومیوپیتھی پریکٹس پاکستان میں سستا اور بہترین علاج ہے اور مکمل شفا کی طرف جاتا ہے، تو میں امید کرتا ہوں اور جیسے ڈاکٹر صداقت جیسے لوگ فیلڈ میں آ گئے ہیں جو اپنی انتھک محنت، جستجو، جذبے اور لگن کے ساتھ شعبہ ہومیوپیتھی میں خدمات انجام دے رہے ہیں، ایسے چند لوگ اور آگے آئیں اور ہمیں اپنے سسٹم کا اپنا کام خود آگے بڑھانا ہے، کیونکہ اس حکومت کی سرپرستی شعبہ ہومیوپیتھی میں ہمیشہ ہم یتیموں کی طرح ہمارے ساتھ برتاؤ رکھا گیا ہے، پاکستان کی نہیں بلکہ پوری دنیا میں نمبر ایک طریقہ علاج کے طور پر اپنے آپ کو منوا لے گی۔ شکریہ، بہت شکریہ۔ یہ تھے ڈاکٹر مدنی جو کہ اس وقت سندھ کی نمائندگی کر رہے ہیں، نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھک میں ہمارے ممبرز بھی ہیں، اور اس وقت میرے ساتھ ڈاکٹر طیب صاحب موجود ہیں جو کہ بہت سینئر ہومیوپیتھ ہیں اور ایکس نیشنل کونسل کے ممبر بھی رہ چکے ہیں، ان سے بھی ان کا موقف جانیں گے۔ ڈاکٹر طیب صاحب سے موقف جانیں گے، ڈاکٹر صاحب اس کے بارے میں کیا کہیں گے، اخوان ویلفیئر کیسے کام کر رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں اخوان ویلفیئر کو اور ہومیوپیتھک کو آپ کیا میسج دیں گے؟ سب سے پہلے بہت شکریہ کیئر ون نیوز کا کہ آج وہ اس موقع پہ کہ یہاں پر فری کیمپ بھی ہے اور ڈاکٹر صاحب کے کلینک کا افتتاح بھی ہے اس کی آپ کوریج کر رہے ہیں، اور میں ڈاکٹر صداقت صاحب کا بھی، ڈاکٹر یاسمین صاحبہ کے بھی اور ان کی ٹیم کا بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے اس موقع پہ مجھے یاد رکھا ہے اور اس اہم تقریب کے موقع پر۔ جہاں آپ نے سوال کیا اخوان ویلفیئر، تو اخوان ویلفیئر جو ایسوسیشن ہے وہ بہت ہی فعال تنظیم ہے اور ان کا فوکس بالکل ویلفیئر کے اوپر ہے، جو کہ بڑی اچھی بات ہے۔ اور جیسا مدنی بھائی نے کہا کہ وہ ایک ینگ آدمی ہیں صداقت صاحب، اور ان کے اندر جو ایک اسپرٹ ہے، جو جذبہ ہے، اور الحمدللہ ان کے ساتھ اپنے ہی جیسے مخلص اور دوست اور ایک ٹیم ان کی بن گئی ہے، کیونکہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک ایک ہفتے میں ماشاءاللہ تین تین جگہ فری کیمپس وہ کر رہے ہیں اور اپنے وسائل کے ساتھ کر رہے ہیں، مطلب کسی پہ ڈیپینڈ کر کے نہیں کر رہے، اور نہ ہی ان کا مقصد کوئی ایسا نظر آ رہا ہے کہ جیسے کوئی وہ اس سے کچھ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، اور ایک وہ بالکل پیورلی یعنی ایک دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے کام کر رہے ہیں۔ تو میں ان کو مبارکباد بھی پیش کروں گا، یہی وجہ ہے کہ آج ڈاکٹر مدنی بھائی پی ایچ ایم اے کے حوالے سے، میں ایچ پی سی اے کے حوالے سے ہماری ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہوتی رہیں، انہوں نے اپنے کام کا ہمیں بتایا۔ ظاہر ہے ہم سب ایک ہی کام کر رہے ہیں کہ اس سسٹم کو ہمیں بہتر کرنا ہے، لوگوں کو اس سسٹم کے ذریعے فائدہ پہنچانا ہے، تو ہم سب ساتھ مل کر اس پر کام کریں گے، یہ ہمارا ان کے ساتھ عہد بھی ہے۔ اچھا جی، اس وقت ہم لوگ موجود ہیں جیسا کہ آپ دیکھ رہے تھے کہ ہم لوگ اخوان ویلفیئر ایسوسی ایشن جو کہ بہت نیولی طریقے سے کام کر رہی ہے، ریسنٹلی انہوں نے اسٹارٹ کیا اور آج یہ سائٹ ایریا میں ہارون آباد میں تیسرا ہماری ڈسپینسری صداقت صاحب نے اخوان ویلفیئر کی اوپن کی۔ اخوان ویلفیئر کے حوالے سے یہاں معززین اور ڈاکٹرز حضرات موجود تھے جنہوں نے باقاعدہ اس ڈسپینسری کا افتتاح کیا۔ اس کے بعد ڈاکٹر صداقت سے اگر ایک منٹ آپ کچھ کہنا چاہیں کہ آپ کے ایمز اور مقصد کیا ہے، بالکل یہیں پہ موجود ڈاکٹر صاحب۔ السلام علیکم، سب سے پہلے تو میں یہ شکریہ ادا کروں گا کے این نیوز کا کہ وہ کوریج کے لیے آئے، اس کے بعد میں سب سے پہلے میں اپنے مہمان خصوصیوں کا شکریہ ادا کروں گا، ڈاکٹر صدیق مدنی انصاری صاحب جو اپنے مشکل وقت میں اور بہت ہی آج کا ٹائم بہت فرائیڈے کا ٹائم ہونے کے باوجود بھی ان کی دوسری جگہ میٹنگ بھی تھی، اور نیشنل ممبر کونسل بھی ہیں یہ،
और डॉक्टर तैयब जो हमारे सबका मेंबर कौंसल हैं, ये दोनों ने मुझे मेरे सर पे हाथ रखा और ये मेरे कैंप में आए और ये मेरी डिस्पेंसरी में आए। मैं इनका तहे दिल से बहुत शुक्रगुजार हूँ और एहसान मंद रहूँगा कि इन्होंने होम्योपैथिक के लिए ही आए। और मैं ये चाहता हूँ कि मैं जैसे एलोपैथिक डॉक्टर्स को तो आप लोग जानते ही हैं, मगर होम्योपैथिक तरीका इलाज जो है वो काफ़ी हद तक कुछ डिजीज़ में ऑपरेशन से बचाता है। मैं चाहता हूँ कि होम्योपैथिक तरीका इलाज गली गली नगर नगर जो है ना, सिर्फ मेरा एक ही मकसद है कि होम्योपैथिक का जो तरीका इलाज हो ना, लोगों को उस पर यकीन दिलाऊँ और उसको दिखाऊँ कि देखो होम्योपैथिक तरीका इलाज भी कोई चीज़ है। बहुत शुक्रिया। मुदस्सर राना साहब इस वक्त मौजूद हैं हमारे साथ। डॉक्टर साहब से पूछेंगे कि डॉक्टर साहब, आप माशाल्लाह से होम्योपैथिक में नज़र आते हैं हर जगह और बहुत जूनियर्स होते हुए आपने बड़ी तेज़ी से आप होम्योपैथिक से लव कर रहे हैं, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? जैसे कि अखवान वेलफेयर ने आज ये ओपन की थर्ड इनकी डिस्पेंसरी और इनका इरादा है कि ना सिर्फ ये शहर कराची में और पूरे पाकिस्तान में ये डिस्पेंसरी ओपन करेंगे, इस हवाले से आपका क्या कहना है? सर बहुत अच्छा इनका इरादा है, नेक इरादा है। जिस तरीके से ये खिदमत खल्क कर रहे हैं, आसानियाँ बना रहे हैं लोगों के लिए और होम्योपैथी की फ़रोख कर रहे हैं, उसी हवाले से कल मुलाकात हुई थी मेरी अखवान वेलफेयर के चेयरमैन से डॉक्टर सदाकत से, तो हमने भी उन्हें यही कहा था कि हर कदम हम आपके साथ हैं, चाहे वो फ्री सैम्पलिंग हो चाहे वो पम्फलेट हो, हर तरीके से हर हम और हमारा इदारा, हमारी एसोसिएशन पाकिस्तान होम्योपैथिक मेडिकल एसोसिएशन आपके साथ शाना बशाना खड़ी है और हर जगह आपके साथ होंगे। हर जगह जिस तरीके से जहाँ होम्योपैथी की बात होती है, फ्री कैंप की बात होती है, प्रमोशन के लिए आपका न्यूज़ चैनल साथ शाना बशाना खड़ा होता है, उसी तरीके से इंशाल्लाह हम भी आपको हर जगह शाना बशाना नज़र आएंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुदस्सर।